اسسٹنٹ کمشنر پنڈی بھٹیا اعتزاز اسلام مارت کا فلڈ پروٹیکشن کا دورہ، مزید دیکھتے ہیں سلمان خان کی اس رپورٹ میں۔ ایس ٹی او اریگیشن اقرار زیدی نے فیلڈ پروٹیکشن بند کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ فیلڈ پروٹیکشن بند پنڈی بھٹیا 10 لاکھ کیوسک سیلاب کا پانی روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر پنڈی بھٹیا اعتزاز اسلام مارت نے مختلف جگہوں پر رین کٹس کی موجودگی پر تشویش کا اظہار کیا اور ایس ڈی او کو ہدایت کی کہ فوری طور پر فل کیا جائے تاکہ سیلاب کی پیش نظر ہر قسم کے خطرات سے فوری طور پر نپٹا جا سکے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ سلمان خان، راز نیوز، حافظ آباد۔